قريب في شيء كده حوالينا بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته طيب ٹھیک ہے میں محمد حفیظ تے سرے دے پے میں کو تے میں دے پے کیمرے کو کرنا سارے دوست سب خیر و فینل سو خوش بھائی نار راضی ہو سو تے پے گھر کول بارو اپنی گلی دے وچ کھڑے نکل دے پے اڑے دو کوئی سو دس سلام گننے دوست میرے چینل تے نئے چینل کو سبسکرائب کرن نو پے کو فالو کرن نو تے انشاءاللہ مو اچھے اچھے ویڈیو تو کیسے رانے چینل کو سبسکرائب کر سبسکرائب چینل کو سبسکرائب کر گنو انشاءاللہ گوئی ٹور کرن دے پے تے ویڈیو سٹارٹ کر چھوڑی نہیں ڈیزل پٹرول تو سب پاونے انشاءاللہ ڈیزل پٹرول یہ پہلی سستا نہیں تھے یار کافی امید ہے 100 روپے سستا دینا پے لیکن بھیلے مار سٹے نے سستا نہیں تھے انشاءاللہ اگوں ٹور روانہ چھتے جو کہیں اللہ دے حکم نال کی اگوں موڑے گلی ٹی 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 بچ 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 دے دے پے گلی دی سارے ਬਾਲ ਬਣੀ ਜਾਂ ਮੇਰੇ ਤੇ ਫਿਦਰੇਰ ਮੇਰੇ ਖੇਤੇ ਬੈਠੇ ਹਨ ਆ ਗਏ ਵੀਰ ਵੱਡੀ ਨਹਿਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਹਨੂੰ ਛੇੜੂ ਹਜ਼ਰਤ ਵਾਪਸ ਵੱਲੇ ਆਣਨ ਕਿਉਂ ਜੋ ਟਾਈਮ ਦਿਨਾ ਪੈ ਅਸਰ ਦਾ ਰਾਤ ਲੇ ਲਿਜ ਸਾਰੇ ਲੋਗ ਸੁਣੇ ਹਨ ਉਹ ਇੱਕ ਵਕਰੀ ਢੇਰ ਸਜ ਖੜੀ ਹਈ ਰਾਤ ਲੇ ਲਿਜ ਸਾਰੇ ਲੋਗ ਸੁਣੇ ਹਨ ਯਾਨੀ ਡਾਕਟਰ ਟਰਾਲੀ ਸਾਹਮਣੇ ਆਣ ਪਈ ਵੇ ਲੱਡੀ سامنے چیک پوسٹ فادر ریس چیک پوسٹ سے پولیس چیک پوسٹ سامنے وے اے وے میرے گاؤں دا پیارا جی ادا پہلے پہلے میں بیٹے گنا دے میں چپل دے جول کے چپل گننے آ گئے چپلاں دکان دے گننے چپل السلام علیکم چپل دی لکھا چیندے را دیا میرے گا ایا پر تے ساتھ یو تالو بل دا کرا وا میرے گپا خالی ار گل ملی دی دی میں آشا پکاری راسے پلاڑا خوش ہے ٹھیک ہے زبردست ہیں چلو چپل گھوم تھوڑے سے بیٹے کو پوچھو آ گئے بڑی گھر کو 150 روپئے سب جوڑا چپل وغیرہ گھن کے دے آ گئے کریانہ اسٹور تے اتو چاول سودے دکان تک پتہ میں ایک ہوں میں سو دے ایک دکان جو ایک ہی جہاز پہ اندر نہ ایک جہاز تے کھاتا ایک جہاز تے لین دین ہوئے تے مزہ نہیں ہوندا اچھا یار جو ہی ہوں اڈے تے ہن پہنچا تے دوست کال آ گئی حال سو دے نہیں ملے اڈے ٹیرس پر خان دے مشہور شاہ ناتھ خان ثنا خان مصطفی جناب موئی صدیقی صاحب ہونی آنے پہن تے نال مولانا اجاز حق توسری صاحب ہیں وہ ویند پہن انہوں نے آج پروگرام میں سبوت ہے تو انہوں نے بھائی جان لوں مٹھنے اڈے تے سارے واسے روکا تھا آنے پہن جات تک ملن ہے ایڈے وڈے ہستیاں ایڈے وڈے لوگ ایڈے وڈے شخصیات الحمد للہ میں نجیب ہوں اندر ملن واسطے میں کال کی یار تک دو منٹ جس مل سو تو آدھے پہ انہوں نے ویٹ کرنے کے سو کو بھی انہوں نے مل پینے میں تیرا سو کو بھی کر پینے ہیں جنار رہا رہے گا بات مانا سارے مروز ناتھ خان پہنچے جنہوں نے ویٹ کرنے کے اللہ مولانا اعجاز الحق توسری صاحب ماشاء اللہ
فيديو میں دے دے پیا اس صدیقی صاحب تھینک یو دل کو شکریہ تمہارا تھے گیا اللہ پاک کا فضل وزہ رکھے اللہ پاک کو خوش رکھے اوے چھڑو ہن تا مال ولا وا ننگان مقام میں یا نہیں اندا مال واپس اوندا پین میں تو کوئی کلپ دکھاوا جا خیر ملیر ارے آ گئے صاحب او کیویں گانا اے نہیں وی پر روہی تھی کہ صاحب ہن تا مال ولا وا کیا وے میں کو نہ نہیں گانا بہرحال سارے مال واپس آنے پہ واپسی تو یہ گھر سو دو سلام لے کے آ گئے مسجد اثر دی نماز جول کے نماز پڑھ دیں انشاءاللہ باقی نکلے بعد الحمدللہ ویور نماز پڑھی سے نماز پڑھ کے آ گئے اپنے گاؤں دے نال کھیتاں دے وچ تے ایتھا آ کے کوئی جو ڈھیک ڈو ٹک ٹاک ویڈیو بڑے نے تو یہ ویڈیو کتنے اتنے اینڈ کریں تو امید تو ساری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہو سکے آج کا ولاگ اچھا لگا سی اگر ساری ویڈیو سارے ولاگ اچھا لگا ہو سارے پیج کو فالو تو چینل کو سبسکرائب کر چھوڑو مل سو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو اللہ نگہبان